اب ہسپتال میں وہ بند گلی میں پھنس گئے ہیں، ان کو راستہ نہیں مل رہا نکلنے کا، وہاں سے کیسے نکلیں وہاں سے باہر. پاکستان کے قانون میں ایسی کوئی گنجائش نہیں کہ کوئی ملزم اپنے ملک سے باہر چلا جائے. اگر ان کی بات مان لی جائے کہ ان کی اینجیوگرافی کے لیے انہیں پاکستان سے باہر بھیجنا ہے، تو مجھے بتائیں جتنے وہ لوگ جو پاکستان کی جیلوں میں ہیں یا جو قانون کی گرفت میں ہیں اور وہ دل کے مریض ہیں، کیا ان سب کو آپ پاکستان سے باہر بھیجیں گے؟ یہ انوکھا لاڈلا نہیں ہے پرویز مشرف؟ جنرل مشرف کی ٹیم اور وکلا جو ملک کے اندر بحران پیدا کرنا چاہتے ہیں، یہ بدترین سازش ہے. پاکستان اس قسم کے کھیلوں کا متحمل نہیں ہو سکتا. جنرل پرویز مشرف بچ کے نکل گئے بہانے بازیوں کے ذریعے، تو مجھے آپ بتائیں آپ بلوچوں کو، سندھیوں کو اور پشتونوں کو خاص طور پہ کیا جواب دیں گے کہ 11 مئی کو جو ووٹ ہماری جماعت کو پاکستانی قوم نے دیا وہ مجرموں کو پکڑنے کے لیے دیا، چھوڑنے کا مینڈیٹ ہمیں نہیں ملا. تو یہ ڈرامے بازی جو ہے مشرف صاحب بند کریں، اب وہ مرد کے بچے بنے، ذرا مرد بنے مرد. کوئی ایسا دن اس ملک میں آتا ہے کہ جنرل مشرف عدالت کا سامنا کیے بغیر چلا جاتا ہے، تو میں پھر اس ڈھانچے کا، میں تو کم از کم استعفیٰ دے کے اور سیاست ساری عمر کے لیے توبہ کر کے گھر بیٹھنے کو ترجیح دوں گا اگر اس ملک میں ہم اتنی بھی تبدیلی نہیں لا سکے. If you talk about safe exit, well, I think anybody who violates the law, who subverts the constitution, who does all that I've just now narrated, must be brought to book.